حضور اپنی حاضری پیش فرمانے کی سعادت حاصل فرما رہے ہیں۔ حافظ محمد عمر صاحب بارگاہ خیر الانام متا سرائی صاحب کی سعادت حاصل فرما رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، باواز بلند تمام باب نعرے کا جواب دینا، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ مکہ تولا مکاتی کر مکہ تولا مکاتی کر حکومت مصطفیٰ دیئے جتھو مجرم بری عدالت مصطفیٰ دیئے جتھو مجرم بری ہوندے نبی ہوے ولی ہوے عمر ہوے ضرورت مصطفیٰ دیئے مکاتولا مکاتی کر۔